کی. آپ کیا سمجھ رہے ہیں, آپ کیا سمجھ رہے ہیں کیا ہمارے لڑنے کے لیے مقابلے کے لیے ہمارے مجتہدین میدان میں آئیں گے, کیا آیت اللہ سیستانی میدان میں آئیں گے, کیا آیت اللہ حکیم میدان میں آئیں گے, کیا آیت اللہ فیاض بھائی میدان میں آئیں گے, کیا رہبر میدان میں آئیں گے؟ نہیں, ان سب نے ایک شیر پالا ہے جس کا نام ہے نصر اللہ. ایک شیر نکل کے نہیں, مل کے تم تو بزدل ہو, تم نے کچھ عراق میں مارے, کچھ شام میں مارے, کچھ لبنان میں مارے, ہم یہ ہیں. اس نے ایک بیان دیا, بس ایک, اس بیان سے تمہارے بزرگ قبر تک میں کانپ گئے قبر میں کہ یہ کیا ہے کیا. اس نے کہا سنو دنیا بھر کے دہشت گردو, میں حسن نصر اللہ علی کا بیٹا اعلان کرتا ہوں کہ ساری دنیا کے دہشت گرد مل کے شام میں جمع ہو جائے, انشاءاللہ اگر ہم نے خیبر یاد نہ دلا دیا اولاد. بند ہو گئے, کانپنے لگے. ابھی کانپ رہے ہو, ابھی کانپ رہے ہو, جنگ کر رہا ہے امام سے لڑائی کی تیاری. جب امام آئیں گے میں لڑوں گا. کیسے لڑے گا؟ یہی سے سمجھ لے, جب غلام ایسا ہے امام کیسے. ختم ہو گئی مجلس, بس دو منٹ اور مجلس تمام. پیغام جو بھی پورے میں آئے ہوئے ہر مومن کو ایک پیغام دے.